بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیوٹی کریشن. فرینڈس کیسے ہیں آپ سب لوگ, مائی ویورس, مائی سبسکرائبرس اینڈ آل میڈیا فرینڈ. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے, امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, جہاں ہوں گے آباد ہوں گے اور ہماری نیو ویڈیو کا انتظار کر رہے ہوں گے. ویورس آج میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت شرارہ اینڈ غرارہ گوٹا ورک ڈریسز. مایو مہندی کے بہت پیارے ڈریسز ہیں, بہت خوبصورت ڈریسز ہیں. اس کو دیکھ کے آپ کو نیو آئیڈیاز ملیں گے, آپ پارٹی میں ویڈنگ میں بھی پہن سکتے ہیں اور اس کو دیکھ کے سٹیچنگ بھی کروا سکتے ہیں, کسی بوتیک سے خرید بھی سکتے ہیں. ان ڈریسزوں میں بہت پیارا گوٹا ورک کا کام ہوا ہوا ہے, گوٹا ورک کا کام بہت زیادہ ان ڈریسزوں میں بہت پیارا کلرفل کمبینیشن کے ساتھ ہے. اس میں بہت پیارے کلرس ہیں, آپ کو اس کو دیکھ کے نیو آئیڈیاز ملیں گے. اس کے علاوہ بھی آپ کو ہمارے چینل پہ بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا. وزٹ کرنے کے لیے آپ کو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا ہوگا. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولے گا, تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. اینڈ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے گا, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کون سا ڈریسز, کون سے ڈیزائنس زیادہ پسند ہیں, تاکہ ہم آپ کے لیے وہی ویڈیو بنا سکیں اور لا سکیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل پہ سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. فرینڈس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنی خاص دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, آباد رکھے, بہت ساری ڈھیروں خوشیاں عطا کرے. آمین. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.